وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا ہے کہ پنجاب کی طرح بی آر ٹی منصوبے میں سبسڈی نہیں دی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ وہی منصوبہ پنجاب میں 32 ارب کا مگر ہم 29 ارب کا بنا رہے ہیں۔ منصوبہ 8 مہینے میں مکمل ہو جائے گا۔ منصوبے کے لیے خریدی گئی بسیں جون میں آئیں گی۔ 2 سال بعد وزارت ریلوے نے زمین دینے سے انکار کر دیا۔ وہ پشاور میں صحافیوں سے گفتگو کر رہے ہیں۔ بی آر ٹی پنجاب نے صرف سٹرکچر دکھایا ہوا ہے، یا وہاں سٹرکچر بنا ہے 32 ارب روپے میں، ہمارا سٹرکچر اسی لینتھ کا 29 ارب میں بن رہا ہے۔ ہم اس میں ایکسٹرا 250 بسیز لے رہے ہیں۔ انہوں نے جو بسیز لیے ہیں وہ کانٹریکٹر کے کھاتے میں ڈالا ہے، اس میں پیسے انہوں نے نہیں دکھائے۔ اس پہ سبسڈی مل رہی ہے، ہمارے صوبے میں کوئی سبسڈی نہیں ہوگی۔ 10 سال پہلے 32 ارب پہ انہوں نے بنایا، آج 10 سال کے بعد ہمارا سٹرکچر 29 ارب میں۔ اگر میں غلط کہتا ہوں، میں آپ سب کو چیلنج کرتا ہوں کہ اس کو چیک کریں، اور بار بار ہم پر الزام کوئی نہ لگائے کہ مہنگا ترین ہے۔ آپ ساری دنیا کا ریکارڈ اٹھا لیں، دبئی میں اسی لینتھ کی بی آر ٹی 2.5 سال میں بنی، لاہور کی بی آر ٹی تقریباً 1.5 سال میں بنی، اسلام آباد پنڈی کی بی آر ٹی 15 مہینے میں بنی، اور یہ 6 مہینے اس کے کمپلیٹ ہو چکے۔ اس مہینے 7 مہینہ ہو جائے گا، اگلے 8، تو زیادہ سے زیادہ یہ 8 مہینے میں کمپلیٹ ہو جائے گا، اور یہ دنیا کا فاسٹسٹ کنسٹرکشن ورک آف بی آر ٹی ہوگا۔ یہ ایک ریکارڈ ہوگا دنیا کا۔